Hadi Gold, an Islamic record label. بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ. مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی شان میں ایک شعر پیش کرتا ہوں, اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا. فرماتے ہیں یہ کلام, اس سے قبل بھائی سناقہ ہمارے پیش کر کے گئے, پر میں یہ کلام اس انداز میں پیش کر رہا ہوں. واہ واہ واہ. اور پوری دنیا میں اسی انداز میں, ٹھیک ہے؟ اور بہت ہی یہ کوئی پتے کی بات ہے. اب یہ صرف شاعری نہیں ہو رہی, عقیدہ ہے, عقیدت سے بیان ہو رہا ہے. سبحان اللہ. اور لائن ہے کہ چار یار دینال جا پوچھ لے نہیں سردا علی والا, نہیں سردا علی والا, علی والا نہیں سردا علی والا, نہیں سردا علی والا, نہیں سردا علی والا, نہیں سردا علی والا, چنگا لگتا علی والا, سونا لگتا علی والا, ابو بکر عمر عثمان حیدر سرکار کے دمکار میں دل کا چین قرار, ہر صحابی نبی جنتی جنتی, صدیق عمر جنتی جنتی, عثمان علی جنتی جنتی, سیدہ فاطمہ جنتی جنتی, سیدہ عائشہ جنتی جنتی, عشرہ مبشرہ جنتی جنتی, سفیان و معاویہ جنتی جنتی, بول جنتی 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 جنتی. جی ٹھیک ہو گیا. جی جی میں گزارش